السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، میں مفتی محمد فرمان قاسمی اپنے یوٹیوب چینل اسلام ٹوڈے آفیشیل پر آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین، ایک اور سوال اور اس کا جواب لے کر میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، اور سوال آج کا یہ ہے کہ مفتی صاحب، اگر کسی غیر مسلم کو چھینکتا ہوا دیکھیں تو کیا چھینک کا جواب یرحمک اللہ دے سکتے ہیں یا نہیں، یا کچھ اور کہیں؟ تو ناظرین، قبل اس کے کہ میں سوال کا جواب آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں، آپ سے اتنی درخواست ہے کہ ویڈیو کو مکمل سماعت فرمائیں۔ تو آئیے ناظرین، اس کا جواب جانتے ہیں۔ دنیا میرے نبی کے زمانہ نبی کا ہے۔ محترم ناظرین، تفصیل اس کی کچھ اس طریقے سے ہے کہ اگر کوئی مسلمان چھینکے اور اس پر الحمدللہ کہے تو سننے والے پر یرحمک اللہ کہنا واجب ہو جاتا ہے، لیکن اگر چھینکنے والا کچھ نہ کہے تو سننے والے پر یرحمک اللہ کہنا واجب نہیں۔ غیر مسلم ویسے تو الحمدللہ کہے گا نہیں، لیکن اگر کہہ دے اور نہ بھی کہے تب بھی اس کے جواب میں یرحمک اللہ نہیں کہا جائے گا۔ اگر اسے جواب دینا ہو تو یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہا جائے، جیسا کہ ابو داؤد شریف کی روایت میں آیا ہے کہ یہ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر چھینکتے اس امید پر کہ آپ انہیں یرحمک اللہ کہیں گے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہتے تھے، یعنی اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے احوال کی اصلاح فرمائے۔ تو ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ مسئلہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کریں، اور اگر آپ نئے ہیں چینل پر تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔